प्यासे हैं, तलबगार हैं। मैं वहां था इंग्लैंड, एक सिख नौजवान आया, वो कहने लगा जी मैंने शराब पी हुई थी, फिल्म देख रहा था नेट पर, तो जब फिल्म खत्म हुई तो तुम्हारी फोटो आ गई, तो मुझे ख्याल है ये कोई दहशतगर्द है, मुझे इसकी तकरीर सुननी चाहिए, तो मैंने बटन दबा दिया। तो अगर तुम्हारी तकरीर शुरू हुई तो मैं सुन के मैं रोने लगा। मैंने एक और सुनी, एक और सुनी, एक और सुनी, 4 बयान इकट्ठे सुने, 8 घंटे सुनता रहा। तो मेरे दिल में ऐसी बात ठुकी, मैंने कहा मैंने कलमा पढ़ना है और इसी आदमी के हाथ पढ़ना है। फिर अल्लाह ने मेरे हाथ उसको इस्लाम की दौलत नसीब हुई, उसने अपना नाम उमर रखा, अब भी वहीं होता है। तो दुनिया ऐसी प्यासी है, सिर्फ पैगाम सुनाने वाले सो गए, पैगाम सुनाने वाले फिरका वारियत में बैठ गए, नफरतों का शिकार हो गए, इस्लाम के नाम पर कत्ल गारत, इस्लाम के नाम पर नफरत, इस्लाम के नाम पर कुफर के फतवे। इतना तो यहां नमक सस्ता नहीं जितना कुफर का फतवा सस्ता है, जिथे मर्जी ठोक दो, जिथे मर्जी फाना ठोक दो। भाई उस उम्मत को तो हमने तो गैरों को अपना बनाना है, गैरों को इस्लाम में लाना है, एक दूसरे के लिए बर्दाश्त के दरवाजे खोलने हैं। सारा मुआशरा सब्र से बनता है, मुआशरे में जो हुस्न पैदा होता है वो अखलाक से पैदा होता है। नमाज रोजा हमें ढांचा बनाते हैं, ईमान हमारी बेस बनाता है, नमाज रोजा हज ज़कात ढांचा बनाते हैं, और अच्छे अखलाक और सब्र वो उसको खूबसूरत डेकोरेट करते हैं। जिस मुआशरे में सब्र ना हो, अखलाक ना हो, वो मुआशरा दरम बरम हो जाता है, टूट फूट जाता है, और वो अनारकी का शिकार हो जाता है। अपने नबी वाले अखलाक के साथ अपने आप को इसी उम्र में मुज़य्यन करो। ये उम्र है आपके अखलाक सीखने की। अपनी जबान पे काबू रखो, बर्दाश्त करना सीखो, सहना सीखो, माफ करना सीखो, झुक जाना सीखो। अपनी जिंदगी को अगर ऊपर ले जाना चाहते हो तो नीचे होना सीख लो, झुकना सीख लो। सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, यहाँ अब्द, अल्लाह ने जब बुलंदियों का जिक्र किया तो अब्द का लफ्ज इस्तेमाल किया कि पाक वो ज़ात जो अपने बंदे को लेकर ऊपर चढ़ा। अगर ऊंचाई का सफर तय करना है तो झुकना सीखो, जबान के बोल को मीठा करना सीखो। माँ के सामने, बाप के सामने, टीचर के सामने, भाई के सामने, बहन के सामने, बीवी के सामने, बीवी खामिंद के सामने अपनी जबान का बोल मीठा करे, अपने दिल का दरवाजा खुला रखे, माफ करने की ताकत इतनी पैदा करो। मेरे नबी सोए हुए हैं, एक काफिर ने आके तलवार आपकी उतारी और यहां मारी, आप उठ के बैठ गए, तलवार उसने यूं सीधी की, कौन बचाएगा? पूरे कत्ल का इरादा। आपने कहा अल्लाह, तो उसके हाथ से तलवार गिर गई, आपने उठा ली, आपने यूं सीधी की, अब तुम्हें कौन बचाएगा? कहना मैं तो तू ही बचाएगा, मैं तो तू ही बचाएगा। तो आपने कहा कलमा पढ़ते हो? कहने लगा नहीं पढ़ता। अल्लाह अकबर। कहने लगा नहीं पढ़ता। आपने कहा जाओ माफ की, जाओ माफ की। इतनी ताकत माफ करने की। ये मेरे रब ने हमें नमाज का हुस्न दिया है, नमाज की खूबसूरती दी है। अबू रहाना एक सफर से वापस आए तो उनकी बेगम उनके इंतजार में, उस जमाने में ना कोई मोबाइल ना टेलीफोन, तो इंतजार होता था। जो जब रात को बैठने लगे तो कहने लगे 2 नफल पढ़ लो फिर बैठेंगे। उन्होंने कहा पढ़ लो। अल्लाह अकबर। जो शुरू हुए, चलते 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 फजर की अजान पे जाके 2 नफल खत्म हो। तो कहने लगे अबू रहाना अमालना मिन का नसीब, मेरा कोई हक नहीं था। कहने लगे मुझे माफ करना, मैं बिल्कुल भूल गया, मुझे याद ही नहीं रहा। कहने लगे अल्लाह के बंदे, एक कमरे में बैठे हुए और तुम सफर से वापस आए हो। उन्होंने कहा मैं भूल गया, सानू तो नमाज़ां तंग की रख दी, विच नमाज दे याद आ रही, और एक कमरे में मैं तुम्हें याद कैसे नहीं आई? कहने लगे जब मैंने कुरान शुरू किया तो जन्नत मेरे सामने ऐसी आई कि मुझे भूल ही गया कि मैं कहां खड़ा हुआ। हमारी ये नमाज चाहे ना बने, चाहे यकसुई वाली ना बने, लेकिन हमें सजदे का हुक्म है। अगर चबुत हैं जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ान ला इलाहा इल्लल्लाह। वो बुत मेरी अपनी आस्तीन में भी होंगे तो भी मुझे सजदा करना है। मेरा दिल टिके न टिके, मुझे माथे को जमीन पर टेकना है और मुझे अपने अल्लाह के सामने झुकना है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा 2 नमाजें नहीं पढ़ सके, 5 कैसे पढ़ेंगे? का बस जिसका नसीब है वो पढ़ेगा, मैं वापस नहीं जाऊंगा, मैं लेके जाऊंगा। जब आप चले नीचे तो पीछे से अल्लाह की आवाज है, मेरे महबूब हमारी तो फिर 50 ही हैं, आपकी उम्मत 5 पढ़ेगी, 50 लिखूंगा। आपकी उम्मत 5 पढ़ेगी, 50 लिखूंगा।
تو ہمیں اللہ نے کتنے ہمارے لیے رحم و کرم کا دروازہ کھولا کہ ایک ہمیں نماز جیسی دولت دی، پھر اس کو باجماعت مسجد کے ساتھ جوڑا، مسجد کی دوڑ لگانے کو کہا، ایک نماز سے دوسری نماز کے درمیان گناہوں کی معافی کا اعلان کیا، ایک جمعے سے دوسرے جمعے کے درمیان گناہوں کی معافی کا اعلان کیا، فجر سے ظہر تک کے درمیان جو کچھ ہوا ظہر پڑھی اللہ نے معاف فرما دیا، عصر کے تک جو کچھ ہوا عصر پڑھی اللہ نے معاف فرما دیا، مغرب پڑھی معاف، عشاء باجماعت پڑھ کے سو جاؤ، فجر مسجد میں جا کے پڑھو، ساری رات تہجد لکھی جائے گی۔ ایک آدمی تہجد نہیں پڑھ سکتا، کمزور ہے، عشاء باجماعت پڑھ لے، فجر باجماعت پڑھ لے تو ساری رات تہجد میں لکھی جائے گی، ساری رات اس کی عبادت میں لکھی جائے گی۔ اللہ نے ہمیں عبادات میں نماز اعلیٰ درجے کی چیز دی ہے۔ نماز کے بعد روزہ ہے جو ایمان کو ذرا جھٹکا دیتا ہے۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک واقعہ سنا رہا ہوں، ان پر قیاس نہیں ہو سکتا، وہ روزہ رکھتے تھے رمضان کا پہلا روزہ اور 15 دن کے بعد جا کے افطار کرتے تھے، نہ کھانا نہ پینا، اور یہ طاقت انہیں کہاں سے آئی تھی؟ اللہ کے نبی نے خون نکلوایا کپنگ کے ذریعے سے اور ان کو دیا، عبداللہ جا کے باہر دبا کے آ جاؤ، وہ باہر جا کے انہوں نے پی لیا، اس پینے سے ان میں اتنی طاقت آ گئی تھی، جب وہ شہید ہوئے حجاج کے لشکر کے مقابلے میں تو 18 آدمی تھے ان کے ساتھ، اور حجاج کا لشکر 4000 کا تھا، صبح سے لے کر عصر تک 18 آدمیوں کے ساتھ 4000 کے لشکر کو روکے رکھا، ان کو اندر نہیں آنے تھے۔ پھر جب وہ بے بس ہو گئے تو پھر اوپر سے پتھر مارے تو پتھر ماتھے پہ لگا تو گرے اور شہید ہوئے، ویسے ان پر وہ قابو نہیں پا سکے۔ ان کے روزے کا انداز یہ تھا کہ آج سحری کھائی اور 15 دن کے بعد افطاری فرماتے تھے، تو چلو ہم سحری افطاری پر ہی آ جائیں، روزہ نہ چھوڑیں۔ ایک روزہ جہنم سے 3 خندق دور کر دیتا ہے۔ اور پھر تراویح کی نماز نہ چھوڑیں کہ تراویح کے ہر سجدے پر 1500 نیکی لکھی جاتی، ہر سجدے پر 1500 نیکی لکھی جاتی۔ اور آخر رات اللہ کا اعلان ہوتا ہے، رات کی تراویح دن کے روزے کے بدلے میں نے اپنے بندوں کو معاف فرما دیا۔ تو عبادات میں نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے۔ نماز پڑھنے والے بھی کافی ہیں، روزہ رکھنے والے بھی کافی ہیں، زکوٰۃ دینے والے بہت تھوڑے رہ گئے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے نا تو کیا کرتا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ جب تو ناراض ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ کہ جب میں ناراض ہوتا ہوں تو بارش بے وقت کرتا ہوں، پیسہ بخیلوں کو دیتا ہوں، حکومت نکموں کو دیتا ہوں۔ کہا اچھا یا اللہ جب تو راضی ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ تو اللہ نے کہا پیسہ میں سخیوں کو دیتا ہوں، حکومت اہل لوگوں کو دیتا ہوں، اور بارشیں اپنے وقت پر کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کو بخیل سے نفرت ہے۔ آپ کو تو جیب خرچ ملتا ہے، لیکن اس میں بھی عادت ڈالو اوروں پہ خرچ کرنے کی، اوروں پر لگانا سیکھو، اللہ آپ کو واپس کرے گا۔ اللہ کو سخی سے پیار ہے، بخیل سے نفرت ہے۔ شیطان کو ایک راہب ملا پرانے پہلی امتوں کا، کہا یار ایک بات تو بتا دے، کہ تیرے یار کون ہیں؟ کہنے لگا 3۔ غور سے سننا بھائی، کہا میرے یار 3 ہیں، ایک جو بڑا غصے والا ہو، ایک جو شراب پیتا ہو، نشہ کوئی بھی نشہ، اور ایک جو بخیل ہو۔ بخیل ہو میرا یار ہے، غصے والا ہو میرا یار ہے، نشے والا ہو میرا یار ہے، اور اگلی سننا، اگر یہ تینوں باتیں کسی میں اکٹھی ہو جائیں، وہ تو پیر سائیں تو میں مرید سائیں، پھر وہ میرا پیر بن جاتا ہے، میں اس کا مرید بن جاتا ہوں۔ ایسا بڑا شیطان بنتا ہے کہ شیطان بھی اس سے پناہ مانگتا ہے۔ تو میرے عزیزو سخاوت سیکھو، سخاوت۔ عام فطرت بخل ہے، بخل ہے، کوئی پیدائشی سخی ہوتا ہے۔ ایک دفعہ حاتم تائی سے کسی نے پوچھا اپنے سے بڑا سخی دیکھا ہے؟ کہنے لگا ہاں ہر بدو مجھ سے بڑا سخی۔ کہ ایک سفر میں تھا تو ایک نوجوان بچہ اس کے ہاں میری رات گزری، تو اس نے بکرے کا گوشت سامنے رکھا، تو عرب یہ سری کو پورا کھاتے ہیں بھون کر، تو اس میں نے مغز نکال کے کھایا تو میرے منہ سے نکلا مغز بڑا مزیدار ہے۔ تو ہم تو کھانے میں لگے تھے، انہیں تھوڑی دیر میں 5 اور سریاں پکا کے ہمارے سامنے رکھ دی، وہ بھونتے ہیں جلدی جلدی۔ جب صبح ہوئی تو میں نے دیکھا 5 بکریاں ذبح ہوئی پڑی تھیں، صرف ان کے سر اترے ہوئے تھے، چھٹی وہ کھا چکے تھے۔ تو میں نے اس سے کہا کہ یہ کیا کیا ہے؟ کہا جی آپ نے رات کہا تھا کہ مغز بڑا اچھا پکا ہوا ہے، تو میں مہمان کو خوش کرنا تو ہماری ایک ثقافت ہے، تو میں نے صرف بکرے کو سریاں کاٹ کاٹ کے آپ کو کھلا دی۔ کہا تیرے پاس کتنی بکریاں ہیں؟ کہا جی بھائی یہی 5۔ کہا تو اب تو؟ کہا جی اب ہمارا اللہ وارث ہے، مہمان تو خوش ہو۔
تو حاتم سے اس نے پوچھا پھر تم نے اسے کیا دیا؟ کہ میں نے اسے 500 بکریاں دی اور 100 اونٹ دیے۔ تو اس نے کہا پھر تو بڑا سخی؟ کہ نہیں میں بڑا سخی نہیں، میں نے تو اپنے مال میں سے تھوڑا سا دیا، اس نے سارا مال میرے اوپر لگا دیا تھا۔ مسلمان اور بخل کٹھے نہیں ہوتے، مسلمان اور بخل کٹھے نہیں ہوتے۔ سعد بن عبادہ، یا رسول اللہ آپ کو مغز کھلانا ہے۔ آپ نے کہا لے آؤ۔ اگلے دیکھو دیگوں میں مغز آ رہا، ہم نے کہا یہ کیا ہے؟ کہا جی آپ کو کھلانا تھا، میں نے 100 اونٹ ذبح کیے ہیں، صرف ان کا مغز پکا کے آپ کو کھلانے لے کر آیا ہوں۔ یہ مسلمان کی سخاوت ہے۔